सो ही हेलो नमस्ते सत श्री अकाल राधे राधे राम राम प्रणाम है ना अस्सलाम वालेकुम मेरे नन्हे मुन्ने से प्यारे से क्यूट से व्यूवर्स। कैसे हो यार आप सब लोग। आई होप कि आप सब बढ़िया ही होंगे। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी प्यारी सी क्यूट सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग को मेरी वीडियोस पसंद आती है तो यार वीडियो को लाइक कर दिया करो, कमेंट कर दिया करो, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो, ताकि मुझे भी पता चले कि मेरा इतना एफर्ट्स डालना, इतनी मेहनत से वीडियोस बनाना आप लोग को पसंद आ रहा है और मैं अप्रिशिएट हूँ और ऐसे ही वीडियोस बनाती रहूँ। तो मुझे ढेर सारा अप्रिशिएट कीजिए। चलो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप लोगों ने तो देखे था मुस्कान है नादिया लव स्टोरी के प्रीवियस पार्ट में कि यहाँ मुस्कान और आदिया रेडी होके गाड़ी में बैठ के कहीं निकल पड़ते हैं। मुस्कान आदिया से पूछती भैया क्या आदिया मैम अब तो बता दीजिए हम जा कहाँ रहे हैं। पर आदिया उसे नहीं बताती थी। अरे शांति से बैठो ना, आज तो मैं तुम्हें अपना पूरा शहर घुमाने वाली हूँ एंड ट्रस्ट मी तुम्हें बहुत अच्छा लगेगा। मुस्कान थोड़ी खुश हो जाती होगी थी, मैं म्यूज़िक प्ले कर दूँ। आदिया बोलती अरे तुम्हारी गाड़ियाँ जो करना है करो। ये सुन के तो मुस्कान के फेस पे और स्माइल आ जाती है और वो फिर एक म्यूज़िक प्ले करती है। अब वो म्यूज़िक बहुत रोमांटिक होता है। आदिया ड्राइव कर रही थी पर जैसे ही वो रोमांटिक बोल उसके कानों में जाते हैं ना, आदिया मुस्कुराते हुए अपनी नज़रें घुमा लेती है मुस्कान की तरफ। वो मुस्कान को बहुत प्यार से देख रही थी। मुस्कान सॉन्ग को फुल एंजॉय कर रही थी। वो साथ साथ सिंगिंग भी कर रही थी और थोड़ी सी डांसिंग भी कर रही थी, हल्का हल्का मूव भी कर रही थी। आदिया मुस्कुराते हुए मुस्कान को देखे ही जा रही थी। तभी मुस्कान देख देखी थी क्या हुआ मुझे ऐसे क्यों देख रही हो। आदिया बोलती तुम बहुत अच्छी लगती हो, जब तुम इतना खुश होती हो, इतना मुस्कुराती हो तो बहुत प्यार लगती हो। हमेशा हंसती खेलती रहा करो ना, बहुत क्यूट लगती हो। मुस्कान हंसते हुए थी अच्छा चले सामने देखे वरना हमारा एक्सीडेंट हो जाएगा। आदिया मुस्कुराते हुए सामने की तरफ नजरें कर ली थी, लेकिन ये सिर्फ उसी पल के लिए थी। बाद में वो तुरंत मुस्कान को देखने लगती है। मुस्कान की वो स्माइल, उसका उस तरह से मुस्कुराना, यूँ इतना एंजॉय करना आदिया को बहुत अच्छा लग रहा था। आदिया पागलों की तरह बस मुस्कान को देखे ही जा रही थी। मुस्कान की वो आंखें, उसके वो लिप्स, उसके वो नोज़, उसके वो क्यूट क्यूट से चीक्स, आदिया की तो नज़र ही नहीं हट रही थी। और वो इतना मुस्कान में खो जाती है कि रोड पे क्या हो रहा है, सामने क्या चीज़ आ रही है उसे बिल्कुल भी पता नहीं चलता। पर यहाँ मुस्कान देख लेती कि आदिया मैम संभालिए, और आदिया तुरंत सामने की तरफ देखती है। सामने एक बहुत बड़ा ट्रक था। आदिया उस ट्रक में टक्कर ना हो इसलिए गाड़ी को अपनी साइड पे घुमा लेती है, राइट साइड पे। पर अब वो टकरा जाते हैं एक बाइक से। बाइक वाला तुरंत नीचे गिर जाता है। आदिया घबरा जाती है, मुस्कान उससे भी ज़्यादा घबरा जाती है। वो कहती वो मर गया क्या। आदिया बोलती नहीं वो ठीक है, मैं देखती हूँ, तुम यहीं बैठो। आदिया मुस्कान को थोड़ा शांत करती है, फिर गाड़ी से नीचे उतरती है और फिर उस आदमी को खड़ा करती है। उसे थोड़ी सी चोट लगी थी, ज़्यादा नहीं लगी थी। आदिया उसे सॉरी बोलती है और कहती है कि चले मैं आपको हॉस्पिटल लेके जाती हूँ, पर वो साफ मना कर देता है। वो अपनी बाइक को देखा जा रहा था जिसका अच्छा खासा नुकसान हो गया था और उसके आँख में से आंसू आ रहे थे। वो कहते हैं ना कि जब आप लोग अपनी मेहनत से कुछ लेना चाहो, बहुत मेहनत करते हो, स्ट्रगल करते हो, एक एक रुपया इकट्ठा करके वो चीज़ ले लेते हो, और फिर उसी दिन जब आपने वो न्यू चीज़ ली होती है और उसी दिन उस पर चोट आ जाए, वो टूट जाए तो कितना बुरा लगता है। उसकी न्यू बाइक थी, वो अभी निकलवा के आ रहा था और वो थोड़ी सी डैमेज हो जाती है, उसकी आंखों से आंसू आने लगते हैं, वो अपनी चोट भूल जाता है और बस अपनी बाइक को देखे जा रहा था। आती है उसके इमोशन समझ जाती है, वो तुरंत उसके शोल्डर पे हाथ रखती है, कहती रिलैक्स, आई एम सो सॉरी, मेरी गलतियाँ तो अब मैं ही हैंडल करूँगी, आई एम सो सॉरी। तो बोलता है नहीं किस्मत ही ख़राब है, इतने सालों से मेहनत कर रहा था ये बाइक लेने के लिए, राज चलो छोड़ो मेरे नसीब में थी। वो कुछ भी नहीं करता, जैसे लोग होते हैं बदतमीज़ी करते हैं कि नहीं तुम्हारी गलती है तो भाई मुझे गाड़ी बनवा के दो, मेरी बाइक बनवा के दो, कुछ भी नहीं। वो बस बहुत शांत स्वभाव का लड़का था, वो अपनी बाइक लेके जाने लगता है। तो आदिया जो है उसे काफ़ी बुरा फ़ील होता है, उसे फ़ील होता है कि यार उसकी कोई गलती नहीं थी, मेरी वजह से उसकी बाइक इतनी ख़राब हो चुकी है, इतनी टूट चुकी है, तो उसे अंदर ही अंदर बहुत बुरा लगने लगता है। आदिया चुपचाप उसी मतलब बाइक वाले के पीछे अपनी गाड़ी दौड़ाने लगती है, यानी उसे फॉलो करने लगती है। वो बाइक वाला जो है वो अपने घर चला जाता है और वो बहुत एक्साइटेड जा रहा था पहले घर पर। अब बाइक ख़राब हो चुकी थी, टूट चुकी थी, तो वो अब किसी को भी नहीं बताता, चुपचाप जाके बैठ जाता है। तभी उसकी बहनों को पता चल जाता है कि भैया हम बाइक ले गए। वो भाग के बाहर आती है, पर बाइक की हालत देख के वो कहती है ये क्या किया, लाते ही उसे ठोक दिया। तो उसकी मॉम भी उसे बहुत डांट रही थी कि तुम्हारी गलती होगी, देख के तुमने नहीं चलाया होगा, और वो बेचारा चुपचाप कर कुछ भी नहीं बोलता। आदि ये सब कुछ देख रही थी, तभी वो घर के अंदर आ जाती है और वो
آتے ساتھ اس لڑکے کی موم کو دیکھتی ہے، اس کے ہاتھ میں ایک چیک رکھتی ہے اور نہ ہاتھ جوڑ کے معافی بھی مانگتی ہے، کہتی میری غلطی ہے، آگے ٹرک آ رہا تھا اور ٹرک میں لگتی تو شاید ہم بچ بھی نہیں پاتے، اسی لیے میں نے ان کی بائک کی طرف، اور میری وجہ سے سب کچھ ہو گیا۔ آپ کا بیٹا بہت اچھا ہے آنٹی، اس نے بدتمیزی بھی نہیں کی اور میرے سے کوئی ہیلپ بھی نہیں لی، مجھے معاف کر دیجیے، میری وجہ سے آپ لوگ کی خوشیاں خراب ہو گئی۔ عادیہ سب سے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتے ہیں، پھر وہ اس لڑکے کو بھی حق کرتی ہے، وہ لڑکا کافی ینگ تھا تو وہ عادیہ اسے حق کرتی ہے، پھر اسے بھی سوری بولتی ہے اور کہتے ہیں کہ پلیز آپ یہ رکھ لو۔ وہ لڑکا منع کر رہا ہوتا ہے کہ نہیں، میں نے میری محنت سے لی تھی، مجھے اور بائک نہیں چاہیے۔ تو عادیہ بولتی پلیز، وہ چیک دیتی ہے اور پھر وہاں سے آ جاتی ہے۔ مسکان سب کچھ تو دیکھ رہی تھی، وہ ساتھ ساتھ ہی اب اس کے دل میں نا عادیہ کے لیے اور زیادہ رسپیکٹ آنے لگتی ہے، لائک کوئی اور ہوتا تو ٹھیک ہے چھوڑو، اب وہ نہیں لینا چاہ رہا ہیلپ تو میں کیا کروں، چلا جاتا، پر عادیہ جس طرح اس کے پیچھے پیچھے آئی، اس کی ہیلپ کی، پیرنٹس کے سامنے، اس کی بہنوں کے سامنے بھی اس کی عزت دوبارہ سے بنائی، وہ سب کچھ دیکھ کے مسکان کو بہت اچھا لگ رہا تھا۔ اب عادیہ اچھے سے روڈ کی طرف دیکھ کے گاڑی چلا رہی تھی، پر مسکان وہ پورا ٹائم بس عادیہ کو ہی دیکھے جا رہی تھی۔ تبھی عادیہ کی نظر پڑ جاتی ہے کہ کیا ہوا، مجھے ایسے کیوں دیکھ رہی ہو۔ مسکان ایک دم سے عادیہ کے قریب آتی ہے اور اس کے چکس پہ کس کرتی ہے اور پیچھے ہو کے بیٹھ جاتی ہے۔ عادیہ اسی ٹائم زور سے بریک لگاتی ہے، گاڑی تھوڑا سا جھٹکا کھاتی ہے کیونکہ سڈن بریک لگی تھی، اور پھر عادیہ یوں مسکان کو دیکھنے لگتی ہے۔ مسکان نظریں نیچے چرا کے بیٹھی رہتی ہے، وہ کچھ بھی نہیں بولتی۔ عادیہ بولتی کیا کیا کر رہی تھی تم، ابھی پھر سے ہمارا ایکسیڈنٹ ہو جاتا تو۔ مسکان بولتی سوری، اور مسکان اتنا بول کے گاڑی سے نیچے اتر جاتی ہے۔ تبھی عادیہ مسکراتی ہے، وہ اپنے چیکس کو یوں ٹچ کرتی ہے، فرنٹ میرر سے اپنے چیکس کو دیکھی جا رہی تھی۔ عادیہ بہت زیادہ بلش کر رہی تھی، پھر وہ گہری سانس لیتی ہے، کہتی کنٹرول یور فیلنگس عادیہ، کہ جسٹ ایک کسی تو تھی۔ اتنا بول کے عادیہ گاڑی سے باہر نکلتی ہے اور پھر وہ مسکان کو دیکھتے، مسکان نظریں نیچے چرائے ابھی بھی چپ چاپ سی کھڑی تھی۔ ابھی پیچھے سے عادیہ آ کے اسے ہگ کر لیتی ہے، مطلب یہ لوگ روڈ پہ کھڑے تھے اور پھر بھی ایک دوسرے کے قریب آنے لگتے ہیں۔ عادیہ بس اسے ہگ کر لیتی ہے اور مسکان بھی کچھ نہیں بولتی، وہ عادیہ کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھتی ہے۔ یہ عادیہ بولتی کیا ہوا، کیا سوچ رہے ہو، مسکان بولتی نہیں کچھ نہیں، ہم سوری، میری وجہ سے۔ عادیہ بولتی اب کی وجہ سے کچھ نہیں ہوا، کم آن زیادہ مت سوچو، گاڑی میں بیٹھو، ابھی تو ہمیں بہت گھومنا ہے، چلو جلدی سے بیٹھ جاؤ۔ عادیہ اتنا بول کے مسکان کو تھوڑا سا چیئر اپ کرتی ہے، پھر وہ اس کے لیے دروازہ کھولتی ہے، مسکان کو اندر بٹھاتی ہے۔ مسکان چپ چاپ بیٹھ جاتی ہے، کچھ بھی نہیں بولتی۔ عادیہ سمجھ جاتی ہے کہ مسکان اب تھوڑا سا انکمفرٹیبل ہو رہی ہے، پھر عادیہ بھی اپنی سیٹ پہ آ کے بیٹھتی ہے، اپنا سیٹ بیلٹ لگاتی ہے، تبھی وہ مسکان کو دیکھتی ہے جس نے سیٹ بیلٹ نہیں لگایا تھا، تو عادیہ خود اس کے قریب جاتی ہے اور سیٹ بیلٹ لگاتی ہے۔ جب وہ سیٹ بیلٹ لگا رہی تھی تو مسکان کی سانسیں، اس کے دل کی دھڑکنیں بہت تیز ہو گئی تھی۔ عادیہ اس کے اتنے قریب تھی کہ وہ اس کی سانسوں کو بھی فیل کر پا رہی تھی، اس کی سانسوں کو نا وہ اپنے اندر انہیل کر رہی تھی اور اسے بہت اچھا لگ رہا تھا۔ وہ جان بوجھ کے بہت سلو سیٹ بیلٹ باندھ رہی تھی تاکہ وہ اور ٹائم مسکان کے اتنے قریب رہ سکے۔ مسکان کی تو سانسیں ایک دم سے بڑھ جاتی ہیں، وہ تھوڑی گھبرانے لگتی ہے اور کبھی ادھر تو کبھی ادھر فیس کرنے لگتی ہے۔ تبھی عادیہ سیٹ بیلٹ لگا کے ایک دم مسکان کے قریب آتی ہے اور اسے دیکھنے لگتی ہے۔ اب مسکان بھی عادیہ کو دیکھتی ہے، ان دونوں کا یہاں پہ بہت ہی کیوٹ والا آئی کانٹیکٹ ہوتا ہے اور بس یہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھتے ہی رہ جاتے ہیں۔ عادیہ مسکان کو دیکھتے ہوئے اپنا ایک ہاتھ مسکان کے فیس کے پاس لے کے آتی ہے، جہاں اس کے چیکس کو ٹچ کرتی ہے اور پھر اسی کے نوزی پہ ایک سافٹ سی کس کرتی ہے اور پیچھے ہو کے بیٹھ جاتی ہے، گاڑی سٹارٹ کرتی ہے۔ کافی دیر تک تو مسکان ایک دم شاکڈ رہتی ہے، ایک دم پوز رہتی ہے، ہل ہی نہیں پاتی ہے، اور تھوڑی دیر کے بعد جیسے وہ اپنے سینسز میں آتی ہے وہ ترنت اپنا ہاتھ اپنے نوز پہ رکھتی ہے اور ہلکا سا مسکرا دیتی ہے۔ یہاں عادیہ ڈرائیو کرتی ہے اور من من کہتے ہیں کہ پتہ نہیں وہ دن کب آئے گا جب میں تمہیں کس کرنے سے پہلے ہچکچاؤں گی نہیں، جب میں تمہیں حق سے تمہارے لپس پہ کس کر پاؤں گی، یوں نوزی سے کام نہیں چلاؤں گی۔ اتنا بول کے وہ تھوڑا سا مسکراتی ہے اور پھر دھیان سے گاڑی چلانے لگ جاتی ہے۔ یہاں مسکان بھی عادیہ کو پھر سے دیکھنے لگتی ہے، تبھی مسکان کے نمبر پہ کال آتی ہے، وہ ترنت اپنا موبائل اٹھاتی ہے۔ یہ کال کسی اور کی نہیں، اس کی بہن کی تھی، یعنی پائل کی۔ وہ کہتی ہاں پائل دی تھی، تو وہ پائل کہتی تمہیں تو میری یاد ہی نہیں آتی، جب سے گئی ہو پونے، مجھے تو جب سے پونے سے گئی ہو مجھے تو بھول ہی گئی ہو، ہاں پونے کو پیچھے چھوڑ دیا تو کیا پونے کے ساتھ اپنی بہن کو بھی پیچھے چھوڑ دیا؟ جس پہ مسکان ہنستے ہوئے کہتی نہیں نہیں دیدی ایسی تو کوئی بات نہیں ہے، میں تو آپ کو روز مس کرتی ہوں۔ تو اس کی دیدی کہتی اچھا اب زیادہ باتیں مت بناؤ، خود کال کرتی نہیں، میں نے کال کر دیا تو اب مس یو بولا جا رہا ہے مجھے، ہاں اچھا بتاؤ کیسا ہے وہاں پہ سب؟
اور تمہاری عادیہ میم کیسی ہیں، اس کے پریوار والے کیسے ہیں، تمہارے ساتھ سب ٹھیک تو ہے نا؟ تو کہتی ہیں ہاں دیدی سب بہت اچھے ہیں، اور عادیہ میم بھی بہت اچھی ہیں۔ اتنا بول کے مسکان عادیہ کو دیکھنے لگتی ہے، عادیہ بھی مسکان کو دیکھتی ہے، اور ان دونوں کے فیس پہ اسمائل تھی، اور ساتھ ساتھ ان دونوں کا تھوڑا سا آئی کانٹیکٹ بھی ہو جاتا ہے۔ آئی کانٹیکٹ اس طرح ہوتا ہے کہ مسکان عادیہ کو دیکھتی رہتی ہے، عادیہ ایک نظر آگے دیکھتی ہے اور پھر مسکان کی آنکھوں میں دیکھتے ہیں، اس طرح کا آئی کانٹیکٹ چل رہا تھا۔ پر جو بھی تھا وہ بہت کیوٹ تھا۔ یہاں مسکان پورا ٹائم عادیہ وہ دیکھتے ہوئے اپنی دیدی سے بات کرتی ہے، اور پھر کہتی ہے اچھا دیدی آپ کام پہ ہو نا، تو بعد میں بات کر لینا، ورنہ آپ کے باس آپ کو ڈانٹیں گے۔ اس کی دیدی بولتی ٹھیک ہے، تم اپنا خیال رکھنا۔ اچھا وہ میں نے تمہیں ایک امپورٹنٹ بات بتانی تھی۔ مسکان بولتی جی دیدی بولو۔ تو اس کی دیدی بولتی ہے وہ میں پولیس اسٹیشن گئی تھی پتہ کرنے کہ وہ کرمنلز پکڑے گئے یا نہیں۔ مسکان بولتی کیا وہ پکڑے گئے؟ اس کی دیدی بولتی ابھی نہیں، لیکن پولیس والوں نے بولا ہے کہ وہ تمہیں تلاش کر رہے ہیں، اس لیے تم وہیں رہو، پونے آنے کی کوئی ضرورت نہیں ابھی کچھ دنوں تک۔ یہ سن کے تو مسکان اور خوش ہو جاتی ہے، کہتی ہاں دیدی کوئی بات نہیں، میں ایڈجسٹ کر لوں گی یہاں پہ، ایسے بول کے کال کٹ کر دیتی ہے۔ تبھی عادیہ بریک لگاتی ہے، مسکان بولتی کیا ہوا؟ عادیہ بولتی پہنچ گئے چلو، اور پھر عادیہ مسکان کے لیے پھر سے دروازہ کھولتی ہے۔ مسکان کو تو بہت اچھا لگ رہا تھا، اسے اتنا پرنسس ٹریٹمنٹ جو دیا جا رہا تھا۔ یہاں عادیہ اپنا ہاتھ بڑھاتی ہے، مسکان اس کے ہاتھ میں ہاتھ رکھتی ہے، پھر یہ ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے، دونوں ساتھ میں چلنے لگتے ہیں۔ مسکان بولتے کہ ہم یہاں کیا کرنے آئے ہیں؟ عادیہ بولتی آئی نو تمہیں گیمس بہت پسند ہے، اس لیے ہم گیم کھیلنے آئے ہیں۔ تو کہتے ہم گیمس کلب آئے ہیں سیریسلی؟ عادیہ بولتی ہاں سیریسلی، اب چلو۔ اور پھر دونوں جاتے ہیں، جہاں عادیہ ٹکٹس وکٹس لیتی ہے، اور یہ دونوں اندر چلے جاتے ہیں۔ بہت اتنی گیمس ہی نا کہ مسکان تو دیکھتی ہی رہ جاتی ہے، وہ کبھی کون سی گیم کے پاس جاتی ہے تو کبھی کون سی، مجھے کہتی مجھے ایک کھیلنی ہے، مجھے ایک کھیلنی ہے۔ عادیہ ہوتی ہے ہاں تم ساری کھیل لینا، اور پھر مسکان کے ساتھ ساتھ عادیہ بھی گیمس کھیلنے لگتی ہے، دونوں بچوں کی طرح گیمس کھیل رہے تھے۔ تبھی مسکان کی نظر جاتی ہے بائکس پہ، وہ کہتی ہے واؤ مجھے چلانے مجھے چلانے، بہت ضد کرنے لگتی ہے۔ مطلب وہ ویڈیو گیم والی بائکس ہوتی ہے، اس کے اوپر بیٹھ کے آپ یوں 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 امیجن کرتے ہو گیم کرنا، وہ والی گیم تھی۔ تو مسکان ترنت وہاں پہنچ جاتی ہے، عادیہ بولتی اچھا بابا ایک منٹ، تو پھر عادیہ اسے خود یوں اٹھا کے بائک پہ بٹھاتی ہے۔ مسکان تھوڑا سا پھر سے شرماتی ہے، اور عادیہ بھی تھوڑی سی اسمائل کرتی ہے۔ پھر مسکان گیم کھیل رہی تھی، اور عادیہ جو ہے وہ اپنا موبائل نکالتی ہے، مسکان کی ویڈیو بنانے لگتی ہے۔ مسکان تو بہت انجوائے کر رہی تھی، اور عادیہ اسے دیکھ کے، اسے اتنا خوش دیکھ کے نا وہ بھی خوش ہو رہی تھی۔ کافی دیر تک تو مسکان کے بچپنا چلتا ہی رہتا ہے، اور عادیہ اب اس کے اس بچپنے سے تنگ نہیں آتی، انفیکٹ وہ بہت انجوائے کرتی ہے۔ وہ مسکان کی ویڈیوز بناتی ہے، اس کے پکس کلک کرتی ہے، اور یہ دونوں ساتھ میں بہت ساری سیلفیز بھی لیتے ہیں، کبھی عادیہ کے موبائل سے تو کبھی مسکان کے موبائل سے۔ یہ دونوں ایسے ہی بہت زیادہ بہت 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 زیادہ مستی کرتے ہیں۔ تبھی مسکان عادیہ کو بولتی ہے میڈم جی اب مجھے یہ بتائیے آپ اپنا یہ والا موبائل کب توڑنے والی ہے؟ عادیہ بولتی میں پاگل ہوں جو بات بات پہ اپنا موبائل توڑتی رہوں؟ میں یہ موبائل کبھی نہیں توڑوں گی۔ مسکان بولتی 2 دن بھی نہیں چلے گا، نو یہ بھی ٹوٹ ہی جائے گا۔ آپ نا وہ نوکیا والے موبائل ملتے ہیں نا وہ رکھ لو، کیونکہ آپ نے ہر دوسرے دن تو توڑنا ہی ہوتا ہے۔ تو عادیہ یوں مسکان کو گھورتے کہتی اچھا میں کوئی سائیکو ہوں جو ہر دوسرے دن اپنا موبائل توڑتی رہوں؟ مجھے سائیکو سمجھ رکھا ہے؟ تو مسکان بولتی ہم سوری عادیہ میم، میرا وہ مطلب نہیں تھا، میں تو بس مذاق کر رہی تھی۔ تو عادیہ زوروں سے ہنستی کہتی ارے ریلیکس مسکو، میں ابھی تو مذاق ہی کر رہی ہوں، کیا تم بھی اتنے سیریس ہو جاتی ہو بات بات پہ؟ اور پھر یہ دونوں ایسے ہی ساتھ میں اور مستی کرتے ہیں۔ اب عادیہ بولتی چلو ہمیں اور بھی جگہ جانا ہے، کیا سارا ٹائم یہی رہنا ہے؟ مسکان بولتی میرا یہاں سے جانے کا من نہیں ہے، میں تو پورا دن پوری رات یہاں بتا سکتی ہوں۔ عادیہ بولتی چلو پھر کبھی آ جائیں گے، اور پھر عادیہ جیسے بچوں کو زبردستی نہیں لے کے جاتے ٹوائے شاپ سے، ویسے حال ہوتا ہے۔ عادیہ مسکان کا ہاتھ پکڑے گا، اسے زبردستی وہاں سے باہر لے کے آتی ہے، اور کہتی ہے ارے چل بھی لو نا۔ مسکان تو ابھی بھی بار بار پیچھے کی طرف گھوم رہی تھی، دیکھ رہی تھی۔ تبھی عادیہ بولتی چلو اب گاڑی کی طرف چلتے ہیں، اور پھر عادیہ مسکان کو گاڑی میں بٹھاتی ہے، اور کہتی اب بتاؤ محترمہ کہاں جانا ہے؟ مسکان بولتی مجھے کسی سندر سی جگہ پہ لے کے جاؤ نا، میرا نا بہت من کر رہا ہے کوئی سندر سی جگہ دیکھنے کو، پلیز آپ کو تو پتہ ہوگا نا کہاں ہے سندر سندر جگہ؟ جس پہ عادیہ مسکراتی ہے ہاں لے جاؤں گی، پر مجھے کیا ملے گا؟ مسکان بولتی ہاں۔ عادیہ بولتی ہاں میرا مطلب کہ اگر میں وہاں پہ آپ کو لے جاؤں اور وہ جگہ آپ کو پسند ہے تو پھر مجھے بھی تو بدلے میں کچھ ملنا چاہیے نا۔ اس پہ مسکان بولتی اچھا ٹھیک ہے، اگر وہ جگہ مجھے پسند آئی نا تو پھر آپ جو بولو گی میں وہ دوں گی، لیکن زیادہ ایکسپینسو مت مانگ لینا، آپ کو پتہ ہے نا میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے ہیں۔ عادیہ مسکراتی تھی ارے یار مسکان تم بھی نا، اچھا ٹھیک ہے۔
اور پھر آدیا گاڑی چلا دیا۔ وہ گاڑی چلاتے ہوئے کافی کنفیوز تھی، وہ سوچ رہی تھی کہ یار کہاں لے جاؤں، کہاں لے جاؤں، کہاں لے جاؤں۔ مسکان بولتی کیا ہوا، اتنی سلو کیوں چلا رہی ہو؟ آدیا بولتی نہیں میں نارمل اسپیڈ میں ہی چلا رہی ہوں، اتنی اسپیڈ میں ہی تو چلاتی ہوں۔ مسکان بولتی نہیں، اب کنفیوز ہو نا، یہی سوچ رہی ہوگی مجھے کون سی جگہ لے جایا جائے۔ ہاں آدیا بولتی ایکچولی میں ہاں کوئی نہیں، ہم تھوڑی دیر میں پہنچ جائیں گے۔ اور پھر آدیا کچھ سوچنے لگتی ہے، تبھی وہ ایک دم سے گاڑی روکتی ہے۔ مسکان بولتی کیا ہوا؟ آدیا بولتی وہ I'm feeling hungry، تو پہلے کچھ کھا لیتے ہیں، دیکھو شام بھی ہونے والی ہے، ہاں صبح کا کھایا ہوئے ہم نے، تو کچھ کھا لیتے ہیں دین اس جگہ پہ چلیں گے۔ مسکان بولتی ٹھیک ہے جیسے آپ کو صحیح لگے۔ اور پھر آدیا ترنت یو ٹرن لے لیتی ہے اور ایک اچھے سے ریسٹورینٹ میں لے کے جاتی ہے۔ وہ ریسٹورینٹ بہت اچھا تھا، بہت زیادہ اچھا، اتنا زیادہ رومانٹک جگہ تھی نا وہ، ہر جگہ فلاورز ہی فلاورز، بیلون ہی بلونس۔ اور وہاں پہ ایک وال تھی جو اسپیشلی کپلس کے لیے بنی ہوئی تھی، وہاں پہ جتنے بھی کپلس آتے تھے ان سب کی فوٹوز وہاں پہ ہینگ کر رکھی تھی۔ وہ جگہ وہ دیکھ کے ایک دم سے دیکھتے ہوئے تھی واو کتنی بیوٹیفل پلیس ہے نا یہ۔ اور یہ سارے کپلس ہیں نا جو یہاں آتے ہیں، تبھی وہاں کا مینیجر آتا ہے، کہتے ہیں جی میم آپ نے بالکل صحیح پہچانا۔ اور پھر وہ اپنی اس جگہ کی خاصیت بتانے لگتا ہے اور ان کپلس کے بارے میں بھی بتانے لگتا ہے، اور کہتے ہیں کہ یہ ہمارا ریسٹورینٹ بہت فیمس ہے کپلس کے لیے، یہاں پہ اکثر وہ کپلس آتے ہیں جو اپنی من کی بات نہیں کر پاتے، وہ یہیں آ کے پرپوز کرتے ہیں اور ہم ان کا پورا پورا ساتھ دیتے ہیں ان کے اس اسپیشل مومنٹ کو اور زیادہ اسپیشل بنانے کے لیے۔ اور تبھی وہاں جو پکس لگی ہوتی ہیں وہ زیادہ تر وہی پروپوزل والی تھی، اور وہ ایک ایک پک کی اسٹوری بتانے لگتے ہیں۔ مسکان تو بڑے ہی مزے سے وہ اسٹوری دیکھتی رہتی ہے، تب اسٹوری سنتی رہتی ہے فل ایکسائٹمنٹ کے ساتھ۔ ہدیہ دیکھ کے مسکراتی ہے اور تبھی وہ سائڈ پہ چلی جاتی ہے۔ منیجر کو اشارہ کرتے ہیں، وہ وہی منیجر تھا جو اسٹوری سنا رہا تھا، تبھی وہاں ایک ویٹر کو بلاتے ہیں، کہتے ہیں میم یہ آگے کی اسٹوری کنٹینیو کرے گا، اور وہ خود عاطیہ کے پاس آ جاتا ہے۔ عاطیہ بولتی ہے کہ یہ جو محترمہ آپ دیکھ رہے ہو نا، مجھے انہیں اسپیشل ٹریٹمنٹ دینی ہے، اب تھوڑی سجیشن مجھے بھی دے دیجیے جیسے باقی کپلس کو آپ نے سجیسٹ کیا۔ تو کہتے آپ کپلس ہیں؟ تو کافی شوکڈ ہو کے پوچھتا ہے نا۔ آدھے بچے ضروری تھوڑی ہے کہ ایک اپنے پارٹنر کو اسپیشل فیل کروایا جائے، ہو سکتا ہے انسان اپنی بیسٹ فرینڈ کو بھی اسپیشل فیل کروانا چاہے، تو کچھ دقت ہے کیا اس میں؟ وہ تو نو نو میم میں سمجھ گیا۔ اور پھر وہ آدھیوں کو کافی ساری سجیشن دیتا ہے کہ میم آپ یہ کر سکتے ہو، یوں ڈیکوریٹ کروا سکتے ہو، یوں کرا سکتے ہو، یوں کرا سکتے ہو، بہت ساری سجیشنس دے دیتا ہے۔ تبھی عادیہ کو اس کا ایک سجیشن بہت پسند آتا ہے، لیکن اس میں وہ تھوڑی سی چینجنگ کرواتی ہے اور کہتی ہے کہ ان سب میں کتنا ٹائم لگے گا؟ منیجر بولتا ہے زیادہ نہیں میم، جسٹ 15 منٹس۔ عادیہ بولتی اوکے، تب تک تو میں مسکان کو ان سٹوریز میں الجھائے رکھوں گی۔ اور پھر وہ مینیجر کو بول دیتی ہے جلدی سے کرواؤ ہاں، اور خود وہ مسکان کے پاس آ جاتی ہے۔ مسکان اس ویٹرس کے ساتھ ہی لگی ہوئی تھی، ہاں اس کی اسٹوری بتانا، اس کی اسٹوری بتانا، ہاں اس کی اسٹوری زیادہ رومانٹک تھی۔ وہ ساری باتوں میں اتنا کھو جاتے کہ وہ دھیان ہی نہیں دیتی، آدھی اسے کتنے پیار سے دیکھ رہی ہے۔ آدھی اب مسکان کو دیکھے جا رہی تھی، اور پھر دیکھتے دیکھتے ایک دم سے اس کے پیچھے آگے کھڑی ہو جاتی، اسے ہگ کر کے کھڑی ہو جاتی، اور مسکان بھی کچھ نہیں کہتی۔ اس کی جیسے عادت تھی مسکان کی، مطلب آتی ہے جب بھی اسے بیک ہگ کرتی، اس کا ہاتھ مسکان کی ٹمی میں ہوتا ہے، تو مسکان اپنی ہی ٹمی پہ جو عادیہ کا ہاتھ ہے اس کے اوپر اپنا ہاتھ رکھ دیتی اور ہاتھوں کو یوں رب کرتی رہتی۔ وہ بھی ایسے ہی کر رہی تھی اور اسٹوری میں مگن تھی۔ جہاں عادیہ جو ہے وہ مسکان کے بالوں کی خوشبو وہ اسے فیل کر رہی تھی، اف یار کیا خوشبو تھی، عادیہ مدہوش ہو رہی تھی۔ وہ اپنے ایک ہاتھ سے مسکان کے بال ہلکا سے سائڈ پہ کرتی ہے اور اس کے نیک کے اوپر اپنی سانسیں چھوڑنے لگتی ہے۔ اب مسکان ادھر سے اتنی رومانٹک اسٹوری سن رہی تھی، اور اوپر سے پیچھے سے عادیہ جو اس کے نیک پہ سانسیں چھوڑ رہی تھی۔ اب مسکان تھوڑی سی مدہوش ہونے لگتی ہے، وہ ہلکا سا یوں پیچھے ہوتی ہے اور عادیہ کو دیکھتی ہے۔ عادیہ اس کے بیک پہ کس کرنے ہی والی تھی کہ تبھی وہاں ویٹر آ جاتا ہے۔ عادیہ ایک دم سے پیچھے ہو جاتی ہے اور وہ اپنے بال سیٹ کرنے لگتی ہے، مسکان بھی تھوڑا سا ہڑبڑا جاتی ہے، اور تبھی مینیجر جو ہے وہ عادیہ کو بولتا ہے کہ میم چلیے میں آپ لوگ کو آپ کا ٹیبل دکھا دیتا ہوں۔ عادیہ بولتی ٹھیک ہے۔ عادیہ مسکان کو بولتی چلے محترمہ بہت سن لی اسٹوریز، ہاں آج کے لیے کافی ہے۔ اور پھر یہ لوگ جو ہے وہ مینیجر کے پیچھے پیچھے چلنے لگتے ہیں۔ جب مینیجر انہیں ان کی منزل دکھانے والا تھا، تو تبھی مسکان راستے میں اتنے رومانٹک کپلس کو بیٹھے ہوئے دیکھتے ہیں جو وہاں کھلم کھلا کسز کر رہے تھے، پروپوز کر رہے تھے، وہاں سب کچھ چل رہا تھا۔ مسکان بولتی واہ یہ سب کچھ کتنا رومانٹک ہے۔ تبھی عادیہ پیچھے سے مسکان کے آنکھوں پہ ہاتھ رکھتی تھی، چپ چاپ چلو کچھ نہیں دیکھنا تم نے۔ مسکان بولتی میم پلیز ہاتھ ہٹانا۔ عادیہ بولتی چلو چپ چاپ، اور پھر وہ اس کے آنکھیں یوں بند کر کے اسے لے کے جاتی ہے۔ فائنلی
मैनेजर जो है वो एक जगह पे रुक जाता है, कहता है हेयर मैम योर टेबल। आदिया कहती है वाह थैंक यू सो मच। मैनेजर वहाँ से चला जाता है और उसके बाद आदिया और मुस्कान वहाँ अकेले रह गए थे। मुस्कान बोलती अब तो मेरी आंखों से हाथ हटाओ, मुझे भी कुछ देखते हो ना, क्या है यहाँ ब्यूटीफुल, आपने ऐसा क्यों बोला, हाथ हटाओ ना। तो आदिया हल्के से यूँ हाथ हटाती है, मुस्कान देखती रह जाते हैं। वो टेबल बहुत अच्छे से डेकोरेट थी और उसके पीछे की जो जगह थी ना, यानी जो व्यू था ना, वो तो और ज़्यादा सुंदर था। मतलब वहाँ से ना इतना प्यारा व्यू आ रहा था, इतना प्यारा व्यू आ रहा था कि मुस्कान बस देख रही जाती है और वो आंखें बंद करती है, गहरी सांस लेती थी। ओह माय गॉड, इतना खूबसूरत व्यू आज से पहले मैंने कहीं नहीं देखा। मुस्कान इतना खुश हो रही थी कि आदिया उसके पास आती थी, हाँ मैंने भी इतना सुंदर मंजर कहीं नहीं देखा। आदिया तो ये सब मुस्कान के लिए ही हो रही थी। तभी मुस्कान यूँ पीछे होती है जहाँ वेटर आया खड़ा था और उसके हाथ में एक केक होता है, वो वहीं रखता है और वहाँ से चला जाता है। मुस्कान बोलती ये केक, आदिया बोलती हाँ ये केक। मुस्कान बोलती पर ये केक का क्या काम है?" आदिया बोलती चुपचाप केक कट करते हैं चलो।" मुस्कान बोलती पर केक क्यों कट करना, तो किसी का बर्थडे भी नहीं है। आदिया बोलती ज़रूरी थोड़ी है कि बर्थडे पे ही केक कट किया जाए, हाँ केक कट करवा रही हो मेरे साथ या नहीं। तो मुस्कान को कुछ समझ नहीं आता। आदिया ने मुस्कान का हाथ रखती है, अपने हाथ पे रखती है और केक कट करती है, छोटा सा स्लाइस वो मुस्कान को खिला दिया। मुस्कान बोलती लेकिन ये केक था किस लिए, पर जो भी था केक बहुत यमी था। क्या मैं छोटा सा पीस और ले सकती हूँ?" आदिया बोलती अरे पूरा का पूरा केक ही खा लो मेरी जान, आपके लिए ही है। तो मुस्कान तो मुझे से एक और स्लाइस कट करती है, यम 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 करके खाने लगती है। पर आदिया देखती है कि उसके लिप्स पे ना केक लगा हुआ है। तो आदिया मुस्कान कहती क्या बच्चों की तरह खाती हो, और आदिया इतना बोल के मुस्कान के थोड़े से पास आती है और अपने हाथ को मुस्कान के फेस के पास लेके जाती है, उसके लिप्स के पास। वो अपने फिंगर्स को यूँ मुस्कान के लिप्स से हल्का सा टच करती है और उसके लिप्स पे जो केक लगा हुआ था ना, आदिया उसे अपने फिंगर से यूँ उतारती है और फिर अपने लिप्स के पास लेके जाती है, वहाँ हल्का सा लिक करती है और यूँ करके केक को खा लेती है। मुस्कान एकदम हड़बड़ा जाती है और दूसरी तरफ मुँह घुमा लेती है। तभी आदिया बोलती क्या हुआ? मुस्कान बोलती नहीं कुछ कुछ भी नहीं, मैंने खा लिया केक। आदिया बोलती हाँ केक तो मैंने भी खा लिया, बहुत टेस्टी था। तो मुस्कान यूँ पीछे होती है और आदिया को देखती है और यहाँ पे इन दोनों की फिर से नज़रें एक दूसरे की नज़र से टकरा जाती, दोनों फिर से एक दूसरे को देखने लग जाते हैं। मूड बहुत ही क्यूट था और अब तो धीरे धीरे आदिया मुस्कान के करीब भी आने लगती है, उसका हाथ थाम के उसे चेयर पे बिठाती है और खुद भी उसके पास वाली चेयर पे बैठ जाती है। वो मुस्कान को देखते हुए उसके पास आ रही थी कि तभी आदिया का मोबाइल रिंग करने लगता है। आदिया को बहुत गुस्सा आना, उसका मन तो कर रहा था मोबाइल उठा के ना तोड़ ही दे। अपना मोबाइल निकालती है और देखते हैं कि ये कॉल किसी और की नहीं काजल की है। आदिया को तो सारा मूड ही ख़राब हो जाता है। लास्ट टाइम भी उसने काजल से बात करने के बाद मोबाइल तोड़ दिया था। मुस्कान भी देख लेती है काजल मैम की कॉल है, वो तुरंत मोबाइल ले लेती है और मोबाइल ही स्विच ऑफ कर देती है। कहती है मोबाइल तोड़ने का जब मन करे ना उसे स्विच ऑफ कर देना, पर प्लीज़ अब मोबाइल मत तोड़ देना। आदिया मुस्कुराती है लेकिन फिर 2 मिनट बाद फिर से अपसेट होके बैठ जाते हैं। मुस्कान बोलती क्या हुआ, वाई आर यू अपसेट, एकदम से मूड क्यों आपका चेंज हो गया? आदिया कुछ भी नहीं बोलती है। तो मुस्कान आदिया के हाथों को अपने हाथों में थामती है और यूँ हल्का सा रब करते हुए थी बताइए ना क्या हुआ आदिया मैम। तो आदिया मुस्कान को देखती है, कहती है कि तुमसे एक क्वेश्चन पूछूं? मुस्कान बोलती है हाँ आदिया मैम पूछो। आदिया बोलती मूसू डू यू लाइक मी? तो मुस्कान गहरी सांस लेते हुए कहती ये कैसा क्वेश्चन मान दिया मैम। आदित्य बोलती टेल मी ना, डू यू लाइक मी? मुस्कान बोलती ऑब्वियसली आई लाइक यू आदिया मैम, आई मीन आप इतने अच्छे हो कि मैं तो क्या कोई भी आपको पसंद करने लगे। आदित्य बोलती किसी और से मुझे कोई लेना देना नहीं है, बस तुम मुझे पसंद करो, मैं इतना ही चाहती हूँ। मुस्कान बोलती मतलब? आदित्य बोलती लिव इट, तुम नहीं समझोगी, तुम अभी बहुत छोटी हो राइट। इतना बोल के आदिया जाने लगती है। तभी मुस्कान बोलती मैं इतनी भी छोटी नहीं हूँ, बताइए ना क्या मतलब था आपका? आदिया पीछे घूमती है और वो मुस्कान के हल्के से करीब जाती है, उसके एक हाथ पे एक हाथ से उसके चिक्स पे यूँ टच करती है, उसके दूसरे चिक्स पे यूँ बहुत सॉफ्टली किस करती है। कहती है आई लाइक यू मीन्स आई रियली लाइक यू। और इतना बोल के आदिया वहाँ से चली जाती है। मुस्कान वहीं शॉक्ड खड़ी रहती है, उसे कुछ भी समझ नहीं आता। पर वो अपने गालों को यूँ छूती है जहाँ पे आदिया ने किस किया था, वहाँ टच करती है और थोड़ा सा ब्लश करती है। यहाँ आदिया बाहर आ जाती है, वो काफ़ी अपसेट बैठी थी और तभी वही मैनेजर आदिया के पास आता है, कहता है कि इट्स मीन कि वो सिर्फ आपकी फ्रेंड नहीं थी राइट। आदिया बोलती क्या फ़र्क पड़ता है उसके लिए, तो मैं शायद उसकी सिर्फ फ्रेंड ही बन के रहूँगी हमेशा।
मैनेजर बोलता है कि ये आपका थॉट है, क्या पता उसका वैसा ना हो, क्या पता वो भी आपको लाइक करती हो जिस वे में आप उसे लाइक करती हो। आदिया बोलती है आपको कैसे पता कि मैं उसे लाइक करती हूँ। वो बोलता है अरे कम ऑन, बोला था ना हमारा ये रेस्टोरेंट कपल्स के लिए ज़्यादा फेमस है, यहाँ जो भी आते हैं वो कपल ही होते हैं, और आई नो की बात आपको अच्छे से पता है तभी तो आप उसे यहाँ लाई हो। आदिया थोड़ा सा मुस्कुराती है और कहती है कि वो छोटी है और वो कभी नहीं समझेगी इसके लिए क्या फील करती हूँ। मैनेजर बोलता है तो समझाओ उसे, बाय द वे वो इतनी भी छोटी नहीं है, मेच्योर लगती है। आधे होती बट एज तो उसकी कम है ना, और हमारा एज गैप बहुत है। कोई भी हम दोनों के लिए कभी हाँ नहीं करेगा। आई मीन हम दोनों के रिलेशनशिप किसी की समझ में नहीं आएगा, मुझे तो ये भी नहीं पता उसके समझ में आएगा या नहीं। मैनेजर बोलता है कि हर एक चीज़ ना एफर्ट्स मांगती है, अपने 100% दो, बहुत एफर्ट्स लगाओ, फिर उसके बाद भी वो आपकी ना हो पाए तो फिर जाने दो, पर जब तक अपने 100% ना दो हार मत मानो। मैनेजर इतना बोल के वहाँ से जाने लगता है। आधे बोलती लगता है कि वो मुझे पसंद करती है। मैनेजर मुस्कुराते हुए कहता है कि मुझे तो यही लगता है, वैसे मुझे कभी भी गलत नहीं लगा, आज तक जितना भी गेस किया हमेशा सही किया। आई थिंक शी आल्सो लाइक्स यू, बट उसे अभी ये पता नहीं है। इतना बोल के मैनेजर वहाँ से चला जाता है। आदिया थोड़ा सा मुस्कुराती है, ऐसे लगता है जैसे सहरा में ना उसे पानी मिल गया हो। वो काफ़ी खुश हो जाती है, नाचने और गाने लगती है। तभी पीछे से मुस्कान आ जाती है कि आदिया मैम आप ठीक हो। आदिया पीछे घूमती है, मुस्कान को खस के हक कर देती थी। हाँ अब मैं बहुत ज़्यादा ठीक हूँ, बहुत बहुत बहुत। मुस्कान मुस्कुराती है और फिर वो आदिया को पीठ क्यों थपथपाती है कि आपको क्या हो जाता है, एक पल में आपका मूड ऐसे स्विच हो जाता है ना कि मैं समझ ही नहीं पाती आपको इतने मूड स्विंग्स क्यों हो रहे हैं। आंधिया बोलती है आई डोंट नो, पर देखो अब तो मेरा मूड बहुत अच्छा है ना, तो आई थिंक ये मूड स्विंग अच्छा ही था राइट। उसके कहने कहती हाँ अच्छा था, चलिए ना मुझे भूख लगी है, क्या मैंने सारा टाइम केक ही खाना है। आंधिया मुस्कुराती थी सॉरी बच्चा, चलो ऊपर चलते हैं। और फिर लोग ऊपर आ जाते हैं जहाँ इनकी टेबल थी। यहाँ दिया वेटर को भी बुला लेती है, मुस्कान को मेन्यू देती है, और मुस्कान को मेन्यू कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। वो ऐसे कि यहाँ पे प्रॉपर डिशेस का नाम नहीं लिखा हुआ था, जैसे कि मैंने बोला था ये कपल रेस्टोरेंट था, तो यहाँ डिशेस का नाम ऐसे था लव, और मतलब इस तरह के नाम लिखे हुए थे प्यार प्यार वाले, और मुस्कान को नहीं पता था कि अगर ये बोलूँगी तो इसमें क्या चीज़ निकल जाएगी, उसे कुछ नहीं पता, सरप्राइज लाइक किस्म का हो गया था एक। तो तभी आदिया जो है वो वेटर की हेल्प लेती है, उसे साइड पे लेके जाती है और कहती है कि बता दो ना इसमें इसका ये चीज़ ऑर्डर करेंगे तो इसमें क्या निकलेगी। तो वो बोलता है नो मैम ये तो आपको सरप्राइज़ ही मिलेगा, आप इसमें से कुछ भी ऑर्डर करो और जो भी आएगा वो आपके लिए सरप्राइज़ होगा, पर ट्रस्ट में वो अच्छी डिश ही होगी। तो आदिया फिर मुस्कान के पास आती है, लो वेटर नहीं मान रहा, ऐसे ही ऑर्डर करो जो भी आएगा खाना पड़ेगा। तो मुस्कान ना उसमें से 3 से 4 डिशेज़ ऑर्डर करती है और फिर वेटर लेने चला जाता है। थोड़ी देर के बाद वेटर जो है वो चारों डिशेस साथ में लेके आता है, और वो डिशेस अच्छे से जो है वो कवर हुई हुई थी, तो नहीं पता चल रहा था इसमें से क्या है, वो सारी रखता है और वहाँ से चला जाता है। तो मुस्कान एक एक करके ढक्कन रिमूव करती है, वो देखती ही रह जाती है। मतलब वो जो भी डिश थी ना वो बहुत अच्छे से सर्व की गई थी, उसकी डेकोरेशन में ऐसे लाइक हर एक चीज़ ना प्यार को साइन दे रहा था, लव साइन। मुस्कान स्माइल करती है, वो तुरंत अपना मोबाइल निकालती है, वो पिक बनाती है और तुरंत जो है वो अपनी दीदी को सेंड कर देती थी, दीदी देखो ना ये कितना क्यूट है। पर उसकी दीदी तो अभी ऑफिस में होती तो कोई रिप्लाई नहीं देती। आदिया बोलती क्या हुआ पिक बना ली, मुझे भी भेज दो ना। मुस्कान बोलती नहीं मैं आपको नहीं भेजूंगी, मैं हमेशा अपने पास रखूँगी। आदिया बोलती ये चीटिंग है, चलो मुझे भी सेंड कर दो। तो फिर मुस्कान आदिया को भी खाने की पिक सेंड करती है, वो बहुत क्यूट पिक थी। आदिया से देख के हल्का सा मुस्कुराती है, कहती वाओ आपकी चॉइस तो बहुत अच्छी है मोसो। मोसो बोलती चॉइस मैंने तो तुक्के पे मंगवाया था, देखो मेरा तुक्का बिल्कुल सही बैठा। और यहाँ ये दोनों हंसने लगते हैं और फिर खाना खाने लगता है। पेट भर के खाने के बाद मुस्कान बोलती मैंने बहुत खा लिया, अब मैं और नहीं खा पाऊँगी। आदिया बोलती अरे अभी तो केक भी बचा हुआ है, देखा कौन खाएगा। मुस्कान बोलती नहीं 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 मुझसे नहीं होगा। आदिया बोलती पर आप तो कहती हो खाना कभी वेस्ट नहीं करना चाहिए, अब ये तो वेस्ट हो जाएगा ना। खा लो ना थोड़ा और। मुस्कान कहती नहीं नहीं बस मेरा पेट फट जाएगा, आप क्यों नहीं खा लेते हो, हाँ मुझे फोर्स किए जा रहे हो, खा लो खा लो। मुझे लगता है जब मैं घर जाऊँगी ना मेरा पूरा का पूरा 10 किलो बड़ा हुआ होगा, मुझे इतना ठुसा ठुसा के खिला रहे हो। आदिया ज़ोरों से हंसती
रही थी, अरे कोई बात नहीं, अगर तुम्हारी चिक्स चबी चबी हो जाएंगी ना तुम और क्यूट लगोगी, तुम्हें ना थोड़ा सा चबी होना चाहिए, हाँ थोड़ा सा खा लो ना, थोड़ा सा खा लो। मुझे बोलती नहीं खाना, आप ही खा लो, अजीब ज़बरदस्ती, अगर मैं मोटी हो जाऊँगी तो मैं बास्केटबॉल नहीं खेल पाऊँगी ढंग से। आदिया बोलती अरे नहीं नहीं तुम खेल पाओगी, खा लो ना। तो मुस्कान और आदिया की क्यूट क्यूट सी आर्ग्यूमेंट्स चल रही थी। तभी मुस्कान बोलती अच्छा ठीक है, एक छत पे खाऊंगी, एक बाइट आप खाओगे और एक बाइट मैं खाऊंगी। आदिया बोलती हाय ये तो और भी अच्छा है। तो यहाँ पे बात हो रही थी केक की बाइट की, तो मुस्कान एक स्लाइस लेती है जिसे वो अपने हाथ में लेती है, स्पून वगैरह यूज़ नहीं करती। एक बाइट वो लेती है और दूसरा बाइट वो आधे की तरह मुझ करती है और आधे वो बाइट खा लेती है। अब लास्ट की जो बाइट थी वो काफ़ी बड़ी बच चुकी थी और मुस्कान कयान बोलती मेरा हैंड है, मैं नहीं खा पाऊंगी, अब ये आप ही फिनिश करोगे। आदिया बोलती नो, एक बाइट तुम एक बाइट मैं। मुस्कान बोलती अरे ये एक ही है, आप खा लो ना। आदिया बोलती नहीं। मुस्कान बोलती प्लीज़। आदिया बोलती अच्छा ठीक है, आई हैव अ ऑप्शन, ओके, मेरे पास एक चॉइस है, अब वैसे करते हैं, ओके। तो इतना बोल के वो उस केक के छोटे से पीस को मुस्कान के मुंह में डालती, आधा और आधा ही वो बाहर था। मुस्कान बोलती हाँ ये क्या। अजय बोलती चुप, एक बार तुम एक बार मैं, हिसाब ख़राब नहीं होना चाहिए, ओके, मैं प्रोफेसर हूँ ना, मैं पूरा पूरा हिसाब रखती हूँ। तो मुस्कान को कुछ समझ नहीं आ रहा होता, मुस्कान का फेस यूँ आदिया की तरफ होता है और उसके मुंह में केक का एक स्लाइस होता है। अब यहाँ आदिया मुस्कान के थोड़े से करीब आती हैं और उसके पास आके उसके मुंह के बाहर वाला जो केक का थोड़ा सा हिस्सा था ना वहाँ बाइट करती है और यहाँ पे आदिया के जो नीचे वाला लिप्स था ना वो मुस्कान के नीचे वाले लिप्स से हल्का सा टच होता है। मुस्कान एकदम शॉक्ड हो जाती है और आदिया तो यूँ स्लाइस लेके पीछे चल जाती है, कहती ये बहुत यम्मी था लास्ट पीस तो देखती है कि मुस्कान तो वैसे की वैसे ही बैठी है और उसके मुंह में जो पीस है अभी वैसे ही है। आदिया बोलती नो चीटिंग, हाँ मैंने कहा ना मेरे सब, तुम खाओ, फिनिश करो, अंदर लेके जाओ उसे। तो मुस्कान तुरंत उस केक को अंदर लेके जाती है, लेकिन हड़बड़ी में जल्दी बाजी में वो उसे ढंग से खा भी नहीं पा रही थी, उसके गले में अटक जाता है, उसे बहुत खांसी भी होने लगती है। तो आदिया उसे बहुत प्यार से उसकी पीठ को थपथपाती, अपने हाथ से पानी पिलाती, कहती आर यू ओके ना। हाँ, यहाँ आदिया थोड़ी सी परेशान हो रही थी मुस्कान के लिए, पर मुस्कान वो तो बस आदिया को देख ही जा रही थी। तभी आदिया बेटे को बुलाती है, सारा खाना जो है वो उसे रिक्वेस्ट करती है कि प्लीज़ ये वेस्ट मत करना, किसी ज़रूरतमंद को दे देना। यहाँ मुस्कान जो है वो अपने नीचे वाले लिप्स को टच करती है और उसे वही मोमेंट बार बार याद आ रहा था कि आदिया एकदम से उसके पास आ गई, उसके मुंह से उसने केक खाया और टच हुए, वो सारा सीन वो सोचे जा रही थी। और एकदम से आदिया बोलती क्या हुआ मसूद, चलो ना, क्या यहीं बैठे रहना है। मुस्कान बोलती हाँ चलते हैं। और फिर ये दोनों जो है हाथों में हाथ डाले ऊपर से नीचे आ जाते हैं। और मुस्कान बहुत धीरे धीरे चल रही थी और आदिया को बस देखे जा रही थी। तभी आदिया रुक जाती, कहती मूसू व्हाट्स रॉन्ग विद यू, तुम स्लो क्यों चल रहे हो, हाँ ढंग से चलो ना, पाँव में दर्द हो रहे है क्या, सब ठीक है, कहीं कुछ पेन है बताओ मुझे। तो मुस्कान यूँ नाम सर हिलाती है। आदिया बोलती आर यू श्योर। मुस्कान बोलती तभी ये लोग बाहर आते हैं रिसेप्शन वाली जगह पे, जहाँ पे आदिया जो है पेमेंट करती है और फिर मुस्कान का दोबारा से हाथ पकड़ लेती है। ये दोनों उस रेस्टोरेंट से बाहर आ जाते हैं। बाहर आने के बाद आदिया अपना मोबाइल निकालती है और उस रेस्टोरेंट की एक पिक लेती है ताकि उसे हमेशा ये मोमेंट याद रहे। और उसके बाद वो मुस्कान के लिए दरवाज़ा खोलती है, मुस्कान बैठ ही नहीं रही थी। तो आदिया उसके मुंह के पास आके चुटकी बजाती है, कहती क्या कहाँ खोई हुई हो, बैठो ना। मुस्कान बोलती है हाँ मैं बैठ रही हूँ, मैं कहीं नहीं खोई। इतना बोल के मुस्कान बैठ जाती है और दूसरी तरफ आदिया भी गाड़ी में आके बैठ जाती है। आदिया ड्राइव करती है और फिर वो टाइम को देखती है, वो मुस्कुराने लग जाती है और मानो वो बस इतना ही टाइम का वेट कर रही थी। वो वेट कर रही थी कि अंधेरा हो जाए, बाहर अंधेरा भी हो चुका था और 8 बज रहे थे रात के। अब आदिया अपनी गाड़ी घुमा लेती है और काफ़ी देर तक सन्नाटा रहता है गाड़ी में, ना आदिया कुछ बोलती है ना ही मुस्कान कुछ बोलती है। और 1 घंटे की लॉन्ग ड्राइव के बाद फाइनली ये लोग एक जगह पे पहुंच जाते हैं जहां आदिया मुस्कान को गाड़ी से नीचे उतारती है और उसका हाथ थाम के उसके साथ चलना स्टार्ट कर देती है। अब 1 घंटा तो इन्हें आने में लगा था, यानी ये लोग 9 बजे पहुंचे थे और 9 से 9:30 तक इनका वॉक ही चलता रहता है। मुस्कान अब थक जाती है पर वो आदिया को कुछ भी नहीं बोलती। आदिया मुस्कान को देखती है, उसके फेस एक्सप्रेशन से ही आदिया समझ जाती है कि अब मुस्कान थक चुकी है। इसीलिए आदिया मुस्कान को अपनी पीठ पे आने का बोलती है। मुस्कान मना करती है पर आदिया फिर भी ज़बरदस्ती उसे अपनी पीठ पे बिठा के उसे उठा के चलने लगती है। वो थोड़ा ही दूर आती है कि तभी मुस्कान को एक अलग सी रोशनी सी दिखती है। वो कहती है आदिया मैम उस तरफ चलो ना, वहाँ कुछ है, वहाँ लाइट आ रही है। आदिया मुस्कुराती है और फिर उस तरफ चलने लगती है और तभी
आधे ایک طرف جا کے رک جاتے ہیں. مسکان بولتی کیا ہوا، ہم یہاں کیوں رکے ہیں؟ تو عادیہ کہتی ہے کہ بس 5 منٹ کے لیے چپ چاپ دیکھتی رہو کہ اب یہاں پہ کیا ہوگا. مسکان ویسے ہی کرتی ہے، وہ 5 منٹ تک چپ چاپ رہتی ہے اور تبھی کہیں سے روشنی آنے لگتی ہے اور وہ ان دونوں کی طرف ہی پڑنے لگتی ہے. پہلے تو مسکان ڈرتی ہے، وہ عادیہ کو بولتی ہے عادیہ میم چلو یہاں سے، کچھ عجیب سا آ رہا ہے ہماری طرف. پر عادیہ کہتی ہے ارے شانت رہو، کچھ نہیں ہوگا. تبھی وہاں پہ جگمگاتے جگنو جن کی روشنی ہر طرف پھیلی ہوئی تھی وہ آ جاتے ہیں، اور وہ مسکان عادیہ کی ابھی تک پیٹھ پہ ہوتی ہے اور وہ یہ ساری چیزیں بہت پاس سے دیکھتی ہے. وہ جگنو اس کے پاس سے گزرتے اڑتے ہوئے مسکان کو بہت اچھا لگتا ہے. تبھی عادیہ اسے نیچے اتارتی ہے. مسکان وہ پائیں پھیلاتی وہیں گھومنے لگتی ہے اور ان جگنو کو پکڑنے کی کوشش بھی کرتی ہے، پر وہ کہاں ہی کسی کے ہاتھ میں آتے ہیں یار. وہ بالکل بھی نہیں پکڑ پاتی. ان کے پیچھے پیچھے بچوں کی طرح بھاگ رہی تھی، ہنس رہی تھی، مسکرا رہی تھی، ڈانس کر رہی تھی. عادیہ ان سب چیزوں کی ویڈیو بنا رہی تھی، اسے بہت اچھا لگتا ہے مسکان کو اس طرح ہنستے ہوئے دیکھنا. اور یہاں مسکان بھی بہت انجوائے کرتی ہے، پھر بھاگتے ہوئے عادیہ کے گلے لگ جاتی ہے. عادیہ بس اسے اٹھا کے گھمانے لگتی ہے. مسکان کان ہوتی تھینک یو تھینک یو تھینک یو سو مچ عادیہ میم، یہ بہت زیادہ سندر تھا، بہت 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 سندر تھا. عادیہ بولتی تو مشن سکسیزفل ہاں، میں جہاں لائی وہ جگہ آپ کو اچھی لگی؟ مسکان بولتی اچھی، بہت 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 اچھی. عادیہ بولتی پھر اب میں جو چاہوں وہ مانگ سکتی ہوں رائٹ؟ مسکان بولتی ہاں بولیے نا آپ کو کیا چاہیے، میں سب کروں گی، بولو تو صحیح. عادیہ بولتی اوکے تو کس می؟ مسکان بولتی ہاں. عادیہ میم آپ مذاق کر رہے ہو نا رائٹ؟ عادیہ بولتی میں کیوں مذاق کروں گی مسکان تم سے؟ مسکان کو کچھ سمجھ نہیں آتا. وہ عادیہ کو دیکھنے لگتی ہے کہ دیکھ کہ کیا سچ سچ میں؟ تو عادیہ بولتی ہاں سچ میں. تو مسکان تھوڑا سا مسکراتی ہے اور عادیہ کے قریب آ کے اس کی چکس پہ کس کر دی تھی. لو ہو گیا کس؟ عادیہ بولتی نہیں میں بچی تھوڑی ہوں جو چکس پہ کس کروں گی، مجھے تو یہاں کس چاہیے. ایسے بول کے عادیہ اپنے نیچے والے لپس کو یوں ٹچ کرتی ہے. اور اب مسکان کی آنکھیں ایک دم سے بڑی بڑی ہو جاتی ہے کہ دیکھ کیا کیا مذاق کر رہی ہے اب عادیہ میم؟ عادیہ بولتی نو آئی ایم ناٹ جوکنگ، I'm damn serious. چلو میرے لپ پہ کس کرو. عادیہ بولتی کرو نا. مسکان بولتی عادیہ میم میں بھلا کیسے کس کر سکتی ہوں؟ مسکان کے پاس ان کے عادیہ ہنسے گئی تھی کیا مطلب کیسے کر سکتے ہو؟ اپنے ہونٹوں سے میرے ہونٹوں کو بس ٹچ ہی تو کرنا ہے، چھونا ہی تو ہے، that's it. تو مسکان تھوڑا نروس ہوتی ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ عادیہ سچ میں اسے کہنے کو مطلب کرنے کو کہہ رہی ہے. خیر مسکان گہری سانس لی تھی اور وہ عادیہ کے قریب آنے لگتی ہے، پر مسکان بہت زیادہ نروس ہو رہی تھی. یہ چیز عادیہ بھی دیکھ رہی تھی. مسکان اس کے قریب تو آ جاتی ہے پر مسکان کی سانسیں بہت تیز تھی، اس کے دل کی دھڑکنیں بھی تیز تھی، اور وہ جیسے عادیہ کے چیکس کو ٹچ کرنے کے اپنا ہاتھ آگے کرتی ہے تو اس کا تو ہاتھ بھی کانپ رہا تھا. یہ دیکھ کے عادیہ زوروں سے ہنستی ہے اور اس کا ہاتھ تھام کے اس کے ہاتھ پہ کس کرتی تھی. ارے اسٹوپڈ ٹانگ کھینچ رہی ہو، تمہاری مذاق کر رہی ہو، اپنی حالت تو دیکھو کتنا گھبرا گئی ہو. مسکان سچ میں تمہیں لگا تھا میں تمہیں بولوں گی کس کروں گا؟ ارے تمہیں کیوں بولوں گی، میں تو اس انسان کو بولوں گی نا کہ وہ مجھے کس کرے جسے میں پیار کرتی ہوں، اور تمہیں میں تھوڑی پیار کرتی ہوں. تو عادیہ یوں مذاق کرنے لگ جاتی ہے اور بہت ہنستی ہے. اب مسکان کو غصہ آ جاتا ہے اور وہاں سے جانے لگتی ہے. تو عادیہ اس کے پیچھے پیچھے بھاگی تھی ایم سوری ایم سوری ایم سوری، میں تو مذاق کر رہی تھی. پر مسکان بالکل بھی عادیہ سے بات نہیں کرتی اور مسکان کی آنکھیں بھی نم ہو چکی تھیں. عادیہ بہت بار معافی مانگتی ہے پر مسکان بالکل بھی نہیں اس کی کوئی بات سنتی ہے اور وہاں سے جانے لگتی ہے. تبھی عادیہ کو کچھ سمجھ نہیں آتا، وہ ایک دم سے بھاگتی ہے اور پیچھے سے مسکان کو پکڑتی ہے تو یہ دونوں نیچے گر جاتے ہیں پر انہیں چوٹ نہیں لگتی زیادہ. مسکان بولتی کیا کر رہے ہو عادیہ میم، بچی ہو گیا، چھوڑو مجھے جانا ہے بس یہاں سے. عادیہ بولتی ہے ایم سو سوری ایم سو سوری ایم سو سوری، رکو تو بات تو سنو. پر مسکان عادیہ کو پوچھ کر کے جانے لگتی ہے. تبھی عادیہ کے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہوتا، وہ ایک دم سے مسکان کے اوپر آ جاتی ہے اور مسکان کے دونوں ہاتھوں کو یوں اوپر کرتی ہے. کہتی سوری بچہ بات تو سن لو، میں تو بس مستی کر رہی تھی نا. مسکان بولتی مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی، بس میرے اوپر سے ہٹ جاؤ، مجھے جانا ہے یہاں سے. عادیہ بولتی اوکے اوکے ریلیکس، میری طرف دیکھو، ایم سو سوری پلیز بات تو کرو. پر مسکان بالکل بھی عادیہ کی طرف نہیں دیکھ رہی تھی. عادیہ ایک ہاتھ سے مسکان کے دونوں ہاتھ تھامتی ہے اور اپنا ایک ہاتھ سے مسکان کا فیس اپنی طرف کرتی ہے. کہتی جان پلیز میری طرف دیکھو نا. تو مطلب جب عادیہ اسے جان بولتی ہے نا تو مسکان بھی ایک دم یوں حیران ہو جاتی ہے اور عادیہ کی طرف دیکھتی ہے. ان دونوں کا یہاں پہ آئی کانٹیکٹ ہوتا ہے، یہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھنے لگ جاتے ہیں. اب مسکان بھی اپنا ہاتھ چھڑوانے کی، عادیہ سے دور جانے کی بالکل بھی ٹرائی نہیں کر رہی تھی.
تو آدیا اس کا ہاتھ چھوڑ دیتی ہے اور بس مسکان کے قریب آنے لگتی ہے، ان دونوں کی آنکھیں ایک دوسرے کی آنکھوں سے ٹکرانے لگتی ہیں۔ آدیا تو پہلے ہی مسکان کے اوپر تھی پر اب اور بھی زیادہ کلوز آنے لگتی ہے۔ یہ دونوں جب ایک دوسرے کے اتنے کلوز آنے لگتا نا تو تبھی انہیں کچھ آواز آتی ہے، یہ آواز کسی جانور کی تھی، اور یہ سنتے ہی عادیہ ترنت پریشان ہو جاتی ہے۔ وہ کھڑی ہوتی ہے اور مسکان کو بھی کھڑا کرتی ہے۔ مسکان بولتی یہ آواز کیسی تھی عادیہ میم؟ عادیہ بولتی چلو وی ہیو ٹو گو، ہمیں جانا ہوگا، چلو چلو چلو۔ مسکان بولتی کیا یہاں کوئی جنگلی جانور، یہاں کچھ خطرہ ہے کیا؟ عادیہ بولتی چپ چاپ چلو میرے ساتھ۔ آدھی طرح مسکان کا ہاتھ تھامتی اور یہ دونوں بھاگنے لگ جاتے ہیں، پر یہ لوگ کافی دور آ چکے تھے چلتے چلتے، اور اب واپس جانے میں بھی بہت ٹائم لگنے والا تھا، اندھیرا بھی کافی ہو چکا تھا، اور مسکان چلتے چلتے بہت زیادہ تھک گئی تھی۔ جب یہ لوگ چل رہے تھے، بھاگ رہے تھے، تو مسکان کا پاؤں کسی چیز سے ٹکرا جاتا ہے اور اس کو نا مطلب بہت بری چوٹ لگ جاتی ہے، کیونکہ وہ گر جاتے ہیں، اس کے سر پہ بھی چوٹ لگ جاتی ہے، پاؤں پہ بھی چوٹ لگ جاتی ہے۔ آدیا کہتی ہے میں سو سوری، مجھے تمہیں یہاں لانا ہی نہیں چاہیے تھا۔ مسکان کہتی ہے اٹس اوکے آدیا، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ تو آدیا اس کے سر پہ دیکھتی ہے جہاں خون نکل رہا تھا، آدیا ترنت اپنا جو اسٹولر پہنا ہوا تھا وہ پھاڑتی ہے، اس کے سر پہ ہلکی سی پٹی کرتی ہے، اس کے پاؤں پہ بھی پٹی کرتی ہے، کہتی ہے چلو ہمیں چلنا ہوگا، پر مسکان چل نہیں پا رہی تھی۔ آدیا دیکھ لیتی ہے اور وہ مسکان کو اپنی پیٹھ پہ اٹھا کے چلنے لگتی ہے۔ پیچھے سے جو آوازیں آ رہی تھی نا وہ کافی زیادہ تیز ہو رہی تھی، ایسے لگ رہا تھا جو بھی وہاں پہ جانور ہے وہ ان کے کافی قریب آ رہا ہے۔ آدیا اور بھاگنے لگ جاتی ہے، وہ اور تیز بھاگنے لگتی ہے۔ مسکان بولتی مجھے اتار دو، میں چل لوں گی۔ آدیا بولتی نہیں۔ آدیا بہت پریشان ہو جاتی ہے، اسے بس کسی بھی طرح مسکان کو یہاں سے نکالنا تھا، وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کی وجہ سے مسکان کو اور چوٹ لگے، اس لیے وہ پاگلوں کی طرح جتنا تیز بھاگ سکتی تھی اتنا تیز بھاگتی ہے۔ جہاں پہلے انہیں آنے میں آدھا گھنٹہ لگا تھا وہیں یہاں سے نکلنے میں انہیں صرف 15 منٹ لگتا ہے، کیونکہ آدیا بہت تیز سے بھاگتی ہے۔ کافی دیر تک بھاگنے کے بعد انہیں فائنلی اپنی گاڑی دکھ جاتی ہے، یہ لوگ گاڑی میں جا کے بیٹھ جاتے ہیں۔ آدیا گاڑی کو لاک کر دیا اور گھبراہٹ کے مارے ترنت گاڑی سٹارٹ کر دیا، اور یہ لوگ گاڑی سے مطلب نکل جاتے ہیں اس جگہ سے کافی دور آنے کے بعد آدیا گاڑی روکتی ہے، وہ مسکان کو دیکھتی ہے، وہ اس کے سر پہ جو اس نے اپنا اسٹولر باندھا تھا اسے کھولتی ہے اور دیکھتے کہ اب بلیڈنگ آنا بند ہو چکی ہے۔ آدیا گہری سانس لیتی ہے، کہتی تھینک گاڈ مجھے تم ٹھیک ہو۔ مسکان بولتی ہے آدیا میم اٹس اوکے، اوکے، زیادہ اسٹریس مت لیجیے، اٹس اوکے، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ آدیا اتنی گھبرائی ہوئی تھی کہ وہ مسکان کو ترنت ہگ کر دی تھی، مجھے لگا کہ میری وجہ سے آپ کو کچھ ہو جائے گا، میں آپ سو سوری، آپ سو سوری، مجھے وہاں نہیں لے کے جانا چاہیے تھا۔ آدیا بولتی اٹس اوکے، میں بالکل ٹھیک ہوں، دیکھو مجھے کچھ بھی نہیں ہوا۔ آدیا بولتی نہیں آپ ٹھیک نہیں ہو، آپ کو چوٹ لگی ہے، ہمیں ڈاکٹر کے پاس جانا ہوگا۔ مسکان بولتی اتنی بھی چوٹ نہیں ہے، میں نے بولا نا میں ٹھیک ہوں، پر آدیا نہیں مانتی۔ وہ ڈرائیو کرتی ہے، تھوڑی دیر کے ڈرائیو کے بعد یہ لوگ ہاسپٹل پہنچ جاتے ہیں، جہاں آدیا مسکان کا ہاتھ تھام کے اسے ہاسپٹل کے اندر لے کے جاتی ہے اور وہ اپوائنٹمنٹ لیتی ہے ڈاکٹر کی۔ اور جیسے یہ لوگ کیبن میں جاتے ہیں، ڈاکٹر دیکھتے ہیں وہ کتنی گھبرانے کی بات نہیں، زیادہ چوٹ نہیں ہے، وہ سر پہ پاؤں پہ ہلکی سی پٹی کر دیتی ہے، اور وہ بولتی ہے کہ 2 دن تک اس پٹی کو بس گیلا نہیں کرنا، اور اگر تھوڑا سی خراب ہو جائے تو اسے چینج کرتے رہنا، اور 1-2 پین کلرز دے دیتی ہے اور ایک ٹیوب بھی دے دیتے ہیں جو دونوں زخموں پہ لگانی تھی۔ اس کے بعد آدیا مسکان کو لے کے گھر آ جاتی ہیں۔ یہ لوگ گھر آتے ہیں تو میڈ بتا دیا کہ آپ کے پیرنٹس ویٹ کرتے کرتے سو گئے، تو آدیا بولتی ٹھیک ہے میں ان سے صبح مل لوں گی۔ آدیا مسکان کو روم میں لے کے جاتی ہے، جہاں وہ اسے بہت اچھے سے اس کا دھیان رکھتی ہے، اس کے بیڈ پہ لٹاتی ہے، پیچھے سے پلوز رکھتی ہے، اس کے پاؤں کے نیچے بھی ایک پلو رکھتی ہے، کہتی ہے اب ٹھیک ہو رہا، پین تو نہیں ہو رہا؟ مسکان بولتی ارے آدیا میں بالکل ٹھیک ہوں، مجھے کچھ بھی نہیں ہوا، آپ زیادہ سوچ رہے ہو۔ تو آدیا یوں مسکان کے ماتھے کے ساتھ ماتھا ملا لیتے ہیں، کہتے ہیں آئی ایم سوری، میری وجہ سے آپ کو اتنی چوٹ لگی۔ مسکان بولتی اٹس اوکے آدیا میں اب اتنا پریشان کیوں ہو رہے ہو، اتنا کیوں گھبرا گئی تھی آپ؟ مجھے لگا آپ بہت اسٹرانگ ہو، پر وہاں ادھر آپ کو کیا ہو گیا تھا؟ تو آدیا مسکان کا ہاتھ تھامتے اس پہ کس کر دیا اور کہہ دیا کہ اگر میں اکیلی ہوتی تو میں بالکل نہیں ڈرتی، لیکن میرے پاس آپ تھی، اگر آپ کو کچھ ہو جاتا تو میں کیا کرتی؟ میں آپ کے لیے ڈر گئی تھی، میں نہیں چاہتی کہ آپ کو کچھ بھی ہو۔ آدیا جتنی مسکان کی فکر کر رہی تھی، جس طرح اس کو دیکھ رہی تھی، اس کا خیال رکھ رہی تھی، بار بار اس کے ہاتھوں کو چوم رہی تھی، مسکان کو یہ سب بہت اچھا لگتا۔ مسکان ترنت آدیا کے پاس آتی ہے، اسے ہگ کر لیتی ہے، اور جب اس نے آدیا کو ہگ کیا ہوتا ہے تو آدیا کے نیک پہ ایک کس بھی کرتی ہے۔ آدیا کو وہ کس محسوس ہو جاتی ہے، پر وہ کچھ ریئیکٹ نہیں کرتی، اسے پتہ تھا اگر وہ کچھ ریئیکٹ کرے گی تو مسکان تھوڑا انکمفرٹیبل ہو جائے گی۔
अनकम्फर्टेबल होके वो उससे दूर जाने लगेगी, और आदिया ये बिल्कुल भी नहीं चाहती थी। इसलिए वो बस मुस्कान को यूँ हग करके बैठी रहती है और उसकी पीठ पे यूँ थप थप करती रहती है। मुस्कान को भी काफ़ी अच्छा लगता है। ये दोनों काफ़ी देर तक इसी तरह एक दूसरे की बाहों में रहते हैं। और फिर मुस्कान आदिया को बोलती है, अब थक गई होगी ना, फिर बेड पे आ जाओ। आदिया बोलती है, हाँ वो मैं फ़्रेश होके आती हूँ। आदिया फ्रेश होने जाती है, वो बार बार पानी को अपनी आंखों पे मारी जा रही थी, अपने फेस पे मारी जा रही थी। फिर वो मिरर में खुद को देखती है, उसे वही सीन याद आता है और वो कहती है, मुझे इतना डर क्यों लग रहा था। मुझे लगा था मैं मुस्कान से सिर्फ प्यार करती हूँ, पर अब समझ आया कि सिर्फ प्यार नहीं है, कि प्यार बहुत बढ़ गया है। उसे खोने की डर से ही मेरी हालत ख़राब हो जाती है। भगवान ना करे अगर मुस्कान कभी मुझसे दूर चली गई तो मेरा क्या होगा। यहाँ दिया बहुत अपसेट हो जाती है, और वो फिर फ्रेश होने के बाद जब बेड पे आके लेटती है तो मुस्कान से काफ़ी दूर लेटी हुई थी। मुस्कान देखती है कि आदिया के पास कोई ब्लैंकेट भी नहीं है, तो वो अपना ही ब्लैंकेट आदिया को देती है, पर आदिया दूर थी जिससे पूरा ब्लैंकेट नहीं जाना था। तो मुस्कान खुद आदिया के करीब आती है और ब्लैंकेट अच्छे से उसके ऊपर डाल देती है। आदिया यूँ पीछे टर्न होती है और मुस्कान को देखती है। मुस्कान की चीख को हल्का से टच करती है, फिर उसके माथे की तरफ हाथ बढ़ा के जाती है जहाँ पट्टी करी हुई थी। तभी मुस्कान उसका हाथ यूँ नीचे करती है, और अब मुस्कान आदिया के हाथ पे एक सॉफ्टली सी किस करती है। कहती, हे इट्स ओके आदिया मैम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आई वॉन्ट टू स्लीप, मुझे नींद नहीं आ रही। आदिया मुस्कुराती है और वो अपनी बाहें फैलाती है, मुस्कान को इशारा करती है। मुस्कान उसके बाहों में उसके शोल्डर पे आके लेट जाती है। आदिया उसके बालों को हल्का हल्का सहलाती है और कहती, मैं हूँ ना आपके पास, हूँ, आँखें बंद करो, बस अभी नींद आ जाइए। और मुस्कान ऐसे ही करती है। आदिया उससे बातें करती रहती है। मुस्कान आँखें बंद करके उसकी बातें सुनती ही जा रही थी, और सुनते सुनते कब वो सो जाती है उसे पता नहीं चलता। यहाँ आदिया भी नॉन स्टॉप बोले जा रही थी, पर जब उसे लगता है कि मुस्कान सो गई, वो पीछे होती है, कंफर्म करती है। जब उसे कंफर्म हो जाता है मुस्कान सो गई है, तो आदिया बहुत प्यार से उसे देखती है, उसके फोरहेड पे किस करती है, उसे अपनी बाहों में कस के जकड़ लेती है और कहती है कि आज तक तुम्हें नहीं बोला मुस्कान, पर आज बोलने का मन कर रहा है। आई लव यू, आई रियली लव यू मूसू। तुम्हें खोने के डर से ही मेरी जान निकलने लगती है। क्यों करती हो तुम्हें इतना प्यार? काश जानती होती तो तुम्हें ज़रूर बताती। बस इतना जानती हूँ मुझसे कि आई कांट लिव विदाउट यू। यू आर द मोस्ट इम्पोर्टेंट पर्सन इन माई लाइफ। इतना बोल के आदिया फिर से मुस्कान को किस करती है और अपनी भी आंखें बंद कर लेती है। सो गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट पार्ट में और देखते हैं कि आने वाले पार्ट में क्या होगा। हाँ तब तक के लिए टाटा बाय बाय। पर जाने से पहले एक छोटी सी प्यारी सी नन्ही मुझसे रिक्वेस्ट है यार कि आने वाला पार्ट बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।